अस्सलामुअलैकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं साहर न्यूज़। एक और चिराग बुझ गया। हिंदुस्तान की सुरीली आवाज़ हमेशा के लिए खामोश हो गई। ये वो आवाज़ है जो सरहद की मोहताज नहीं, ये सरहद के दोनों पार पसंद की जाती थी। ये ऐसी आवाज़ थी जो लोगों के दिलों को छू जाती थी, और इस आवाज़ को बुलबुले हिंदुस्तान और सुरों की मलका भी कहा जाता था, जिसके मुतल्लक बड़े से बड़ा गवैया भी ये कहता था कि ये आवाज़ कुदरत का एक ख़ास तोहफ़ा है। जी बिल्कुल, हम बात कर रहे हैं लता मंगेशकर की। लता मंगेशकर की ज़िंदगी का भी इख्तिताम हो गया, और आज की वीडियो में हम सुरों की इसी मलका के बारे में बात करेंगे, जिन्होंने हर मैदान में अपनी सुरों के जादू का लोहा मनवाया और पूरी दुनिया में इज़्ज़त और शोहरत हासिल की। लता मंगेशकर कैसे इस इंडस्ट्री में आई, लता मंगेशकर और नूरजहां का आपस में क्या रिश्ता था, और उन्होंने किस वजह से सारी ज़िंदगी शादी नहीं की, इन सब के बारे में हम बात करेंगे। मगर इससे पहले मेरी तमाम नाजरीन से गुजारिश है कि वो इस वीडियो को लाइक कर दें, इसे आखिर तक मुकम्मल देखें। अगर आपने साहर न्यूज़ को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया, या फिर आप मेरे चैनल पर नए हैं, तो इसे सब्सक्राइब करके साथ लगे बेल आइकन को प्रेस कर दें, ताकि हमारी आने वाली हर नई वीडियो आप तक पहुंच सके, और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों में शेयर करें। जी, तो हम बात कर रहे थे लता मंगेशकर की। लता मंगेशकर की पूरी ज़िंदगी और इनके कैरियर पर वीडियो बनाना तो हमारे पास में नहीं, मगर इस हवाले से हमने एक छोटी सी कोशिश की है, और इनके मुतल्लक मुख्तसर मालूमात से हम आपको आगाह करते हैं। लता मंगेशकर 28 सितंबर 1929 को हिंदुस्तान के एक शहर में ब्राह्मण ख़ानदान में पैदा हुई। इनके वालिद का नाम पंडित दीनानाथ मंगेशकर था, और वो भी एक गुलकार थे। दीनानाथ के 5 बच्चे थे, और लता मंगेशकर अपने बहन भाइयों में सबसे बड़ी थी। पंडित दीनानाथ गुलकारी के साथ साथ ड्रामा कंपनी भी चलाते थे, और बच्चों को मौसीकी की तालीम भी दिया करते थे। लता मंगेशकर को बचपन से ही गुलकारी का शौक था, मगर उन्होंने अपने इस शौक के बारे में अपने वालिद को नहीं बताया था। एक दिन जब पंडित दीनानाथ मंगेशकर बच्चों को सुर लगाना सिखा रहे थे, तो लता भी इन बच्चों के साथ सुर लगाने लग गई। लता की आवाज़ जब इनके वालिद ने सुनी, तो इनको पता चला कि इनकी बेटी के अंदर गुलकारी का फ़न मौजूद है, और इस वक्त से उन्होंने लता मंगेशकर को गुलकारी के बारे में बताना शुरू कर दिया। लता मंगेशकर को देखे देखे इनके बाकी बहन भाई भी इसी मौसीकी की तरफ आ गए। लता ने 9 साल की उम्र में पहली बार अपने वालिद के साथ स्टेज पर परफॉर्म किया, और 1942 में उन्होंने पहली बार एक फिल्म में अपनी आवाज़ का जादू जगाया। 40 की दिहाई में जब फिल्मों में गीतों का ज़्यादा रवाज नहीं था, इसी दौर में लता के वालिद का इंतकाल भी हो गया था, जिसकी वजह से घर की सारी जिम्मेदारी बड़ा होने की वजह से लता के कंधों पर आ गई। इसी वजह से उन्होंने उस वक्त फिल्मों में छोटे मोटे किरदार अदा करना शुरू कर दिए। फिल्मों में अदाकारी का मकसद महज अपने घर वालों की माली मदद करना था। लता को अदाकारी का नहीं बल्कि गुलकारी का शौक था। 1943 में एक फिल्म के लिए जब लता को छोटा सा किरदार दिया गया, तो इस फिल्म में मैडम नूरजहां हीरोइन का रोल अदा कर रही थी, और उन्होंने ही इस फिल्म के लिए गाने भी गाने थे। इस फिल्म के डायरेक्टर ने लता मंगेशकर को नूरजहां से मिलवाया, और इसका तारफ़ कराते हुए डायरेक्टर ने उन्हें बताया कि ये बहुत ही अच्छा गा भी लेती है। मैडम नूरजहां ने लता से कुछ गाकर सुनाने को कहा, जिस पर लता मंगेशकर ने गाना गाना शुरू कर दिया। इनका गाना सुनकर मैडम नूरजहां बहुत ही खुश हुई, और लता को रियाज करने की नसीहत की, और कहा कि तुम एक दिन बहुत ही आगे जाओगी। इस दौर में लता अपने घर वालों की माली मदद करने के लिए फिल्मों में छोटे मोटे किरदार अदा कर रही थी। जब मौसीकार उस्ताद गुलाम हैदर ने लता की आवाज़ सुनी, तो उसने उनकी मदद करने का इरादा किया, क्योंकि वो ये जान गए थे कि उनकी आवाज़ में एक जादू है। इसके बाद लता बाकायदा तौर पर फिल्मों में प्लेबैक सिंगर के तौर पर इंटर हो गईं। इसी दौर में पाकिस्तान का क़याम भी वजूद में आ चुका था।
اور اسی وجہ سے میڈم نور جہاں اور ماسٹر غلام حیدر واپس پاکستان آ گئے، مگر لتا وہیں رہی۔ کشور کمار اور محمد رفیع کے ساتھ پلے بیک سنگر کے طور پر ان کی جوڑی بہت ہی مشہور ہوئی۔ لتا منگیشکر نے انڈیا کی 36 زبانوں میں 30,000 سے زائد گانے گا کر ایک ریکارڈ بنا دیا، جس کی وجہ سے ان کا نام گنیس بک آف ورلڈ ریکارڈ میں شامل کیا گیا۔ لتا اور نور جہاں کے درمیان بہت ہی گہری دوستی بھی تھی اور دونوں کئی گھنٹے آپس میں فون پر باتیں بھی کرتی تھیں اور دونوں میں بہنوں جیسا رشتہ تھا۔ لتا منگیشکر اور نور جہاں نہ صرف اچھی دوستیں تھیں بلکہ لتا نور جہاں کو اپنا استاد بھی مانتی تھی۔ 1952 میں جب نور جہاں پاکستان آ چکی تھیں تو لتا نے امرتسر کا وزٹ کیا اور دونوں نے یہاں پر ملنے کا پلان کیا۔ امرتسر جو کہ لاہور سے 2 گھنٹے کی مسافت پر تھا، دونوں نے بارڈر پر ملنے کا ارادہ کیا۔ لتا منگیشکر اور نور جہاں دونوں واغہ بارڈر پر آ گئیں اور دونوں ملکوں کی افواج کے افسران نے باہمی مشاورت کے بعد یہ فیصلہ کیا کہ ان دونوں کو بارڈر کے درمیان کی جگہ پر ملنے دیا جائے۔ یوں دونوں ایک دوسرے سے اس جگہ پر ملیں اور دونوں چاہت اور پیار سے ایک دوسرے کے گلے لگیں اور رونے لگ گئیں، جسے دیکھ کر وہاں پر موجود آرمی کے نوجوان بھی رونے لگ گئے۔ لتا منگیشکر نے بے شمار ایوارڈز بھی اپنے نام کیے، ان میں انڈیا کا سب سے بڑا ایوارڈ بھارت رتنا بھی شامل ہے۔ اس کے علاوہ انہیں کئی فلمی ایوارڈ بھی ملے۔ بڑے غلام علی اکثر ریڈیو پر لتا کو سنا کرتے تھے۔ لتا منگیشکر نے تمام بڑے موسیقاروں کے ساتھ کام کیا اور وہ کرکٹ کی بہت ہی بڑی مداح تھیں اور انہیں ڈائمنڈ بھی بہت ہی زیادہ پسند تھا، اسی لیے وہ ہمیشہ ڈائمنڈ رنگ پہنا کرتی تھیں۔ اسی کے ساتھ ساتھ انہیں جاسوسی ناول بھی پڑھنے کا بے حد شوق تھا۔ کھانے میں جلیبی، سمندری جھینگے، مٹن کڑھائی اور قیمے والے سموسے بہت ہی پسند تھے۔ لتا منگیشکر خود بھی بہت ہی اچھی مٹن کڑھائی بنایا کرتی تھیں۔ اتنی زیادہ خوبیاں، دولت اور شہرت سب کچھ ہونے کے باوجود انہوں نے شادی نہیں کی تھی۔ انہیں ساری زندگی کوئی بھی پسند نہیں آیا۔ انہوں نے ایک دفعہ کہا کہ میرے والد نے میری جنم پتری لکھی ہے جس میں انہوں نے لکھا ہے کہ یہ پوری دنیا میں شہرت حاصل کرے گی، پورے خاندان کی کفالت بھی کرے گی، لیکن یہ خود اکیلی ہی رہے گی، یعنی کہ شادی نہیں کرے گی۔ لتا کو خود کی شادی نہ ہونے کا غم بھی تھا اور وہ کہا کرتی تھی کہ اگر میری شادی ہو جاتی تو میں اس طرح سے تنہا نہ ہوتی۔ لتا کے متعلق یہ دعویٰ بھی کیا جاتا ہے کہ وہ مرحوم استاد سلامت علی خان کے شاگردی میں آنے کے بعد ان کی محبت میں بھی مبتلا ہو گئی تھیں اور دونوں نے شادی کا فیصلہ بھی کیا تھا، لیکن پھر کچھ وجوہات کی بنا پر اس محبت کو منزل نہ مل سکی۔ لتا منگیشکر کو اس بات کا علم تھا کہ ان کے مداح جس طرح بھارت میں ہیں اسی طرح سے پاکستان میں بھی ہیں۔ وہ پاکستانی مداحوں کو بہت ہی قدر اور پیار کی نگاہ سے دیکھتی تھیں اور وہ پاکستان سے بھی بے پناہ محبت کرتی تھیں۔ 2004 میں ایک فلم کے لیے لتا نے آخری بار اپنی آواز دی اور اس کے بعد انہوں نے فلموں کے لیے گانا بند کر دیا۔ لتا اور مہدی حسن کی یہ خواہش تھی کہ وہ دونوں ایک ساتھ مل کر گانا گائیں، مگر ان کی یہ خواہش کبھی بھی پوری نہ ہو سکی۔ لیکن ان دونوں نے اپنے اپنے ملکوں میں گیت ریکارڈ کیا، جس کے بعد اسے اکٹھا کر دیا گیا۔ لتا مہدی حسن کے بارے میں یہ کہتی تھی کہ ان کے گلے میں بھگوان بولتا ہے۔ لتا منگیشکر کو پچھلے ماہ کورونا اور نمونیا ہو گیا تھا۔ انہیں بمبئی کے ایک ہسپتال میں داخل کیا گیا۔ حالت خراب ہونے پر انہیں وینٹیلیٹر پر بھی منتقل کر دیا گیا۔ 1 ماہ ہسپتال میں رہنے کے بعد ان کی طبیعت سنبھل گئی اور وینٹیلیٹر بھی ہٹا دیا گیا۔ ڈاکٹروں کا بھی یہی کہنا تھا کہ ان کی طبیعت اب ٹھیک ہو چکی ہے، مگر 5 فروری کی رات کو اچانک سے ان کی طبیعت خراب ہو گئی اور فوری طور پر ان کو وینٹیلیٹر پر منتقل کر دیا گیا، مگر اگلی صبح یعنی کہ 6 فروری کو وہ اس دنیا سے کوچ کر گئیں۔ ان کی موت کی خبر سے پورے انڈیا میں سوگ کی فضا پیدا ہو گئی اور بڑی تعداد میں لوگ ہسپتال پہنچ گئے۔ بالی ووڈ کے تمام اداکار بھی ہسپتال پہنچے۔ بھارتی وزیر اعظم نریندر مودی اور اداکاروں نے ان کی آخری رسومات میں شرکت کی۔ ریاستی اعزاز کے ساتھ لتا منگیشکر کی ڈیڈ باڈی کو رخصت کیا گیا۔ 2 روز کے لیے بھارتی پرچم سر نگو رکھنے کا بھی کہا گیا۔
ان کی آخری رسومات میں دیگر اداکاروں کے ساتھ شاہ رخ خان نے بھی شرکت کی اور ان کے لیے دعا کے لیے ہاتھ اٹھائے اور دعا کے بعد انہوں نے کچھ کلمات پڑھ کر لتا کی ڈیڈ باڈی پر پھونک ماری، جس پر بھارت میں ہر طرف یہ شور اٹھا کہ شاہ رخ خان نے ان کی ڈیڈ باڈی پر تھوک دیا ہے، جو کہ ایک مضحکہ خیز بات بھی تھی۔ اور یوں 6 فروری کو ایک اور ستارے کی زندگی کا چراغ بجھ گیا۔ جی تو ناظرین، یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو۔ امید ہے یہ آپ کو پسند آئی ہوگی۔ یہ ویڈیو آپ کو کیسی لگی نیچے کمنٹ باکس میں کمنٹ کر کے ہمیں اپنی رائے سے ضرور آگاہ کریے گا۔